السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میری کون بہن؟ جی میں لندن سے نازیہ بات کر رہی ہوں. جی بہن نازیہ فرمائیے. جی میں نے لاسٹ ٹائم آپ کو کال کیا تھا میری بڑی بہن کے لیے, انہیں پی سی او ایس کا پرابلم بتایا تھا آپ کو. تو آپ نے مجھے اور انہیں منتھلی پیریڈ بھی نہیں آ رہے تھے جن کی وجہ سے وہ پریگنٹ نہیں ہو پا رہی تھی. تو آپ نے ہمیں کہا تھا کہ میتھی سوک کر کے گرائنڈ کر کے دودھ کے ساتھ لینا ہے 3 مہینے. تو ابھی حکیم جی ان کو 3 مہینے ہو گئے, تو کنٹینیو رکھنا ہے انہیں؟ بالکل ان کو کنٹینیو رکھے. لیکن ان کی عمر کتنی ہے؟ جی 30. 30 جی. شادی کو کتنا عرصہ ہو گیا؟ 4 سال ہو گئے جی. 4 سال ہو گئے جی. دوبارہ ٹیسٹ وغیرہ کرائیں؟ جی لیکن ایک بات ہے کہ انہیں لاسٹ جب میں نے آپ کو کال کیا تھا تبھی انہیں 2 مہینے میں ایک بار آتا تھا پیریڈ. ابھی ان کو منتھلی آ رہا ہے بٹ صرف 7-8 دن اوپر ہوتے ہیں. چلیں انشاءاللہ ابھی یہ استعمال کرتے رہیں, میتھی دانہ استعمال کرتی رہیں تو انشاءاللہ العزیز اس سے انشاءاللہ وہ اپنی جگہ پر آ جائیں گے. جب وہ اپنی جگہ پر آ جائیں گے نا تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگلی جو خوش خبری ہے نا انشاءاللہ وہ بھی عطا فرمائیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, اس کو کنٹینیو استعمال کرتی رہیں. لندن سے بہن نازیہ سی انہوں نے بتایا تھا کہ ان کی بہن کا مسئلہ تھا, وہ میں نے ان کو ذکر کر دیا کہ میتھی دانے کو کنٹینیوسلی استعمال کریں.